نعم. من هنا لفتة الكبد إلى نصيحة الولد. ولقد كنت أدور على المشايخ لسماع الحديث فينقطع نفسي من العدو لئلا أسبق. اور میں مشائخ کے حلقوں میں چکر لگاتا حدیث کو سننے کے لیے تو میری سانس پھول جاتی. فینقطع نفسی من العدوی دوڑنے کی وجہ سے لئلا اسبقا تاکہ میرا کوئی سبق چھوٹ نہ جائے. اس شیخ کے پاس گئے پھر یہاں سے دوڑ کر دوسرے کے پاس گئے کہ ان کا حلقہ شروع ہونے والا ہے تو دوڑتا تھا. یہ محنت ہے حضرت ابن الجوزی رحمۃ اللہ. تب اللہ تعالیٰ نے ان کو وہ مقام عطا فرمایا. وقد كنت اصبح وليس لي مأكل وامسي وليس لي مأكل ما اذلني الله ما أذلني الله لمخلوق قط ولكنه ساق رزقي لصيانة عرضي ولو شرحت أحمالي لطال الشرح. اور میں صبح کرتا تو میرے پاس کھانے کی کوئی چیز نہ ہوتی, شام کرتا تو کھانے کی کوئی چیز نہ ہوتی, لیکن اللہ تعالیٰ نے کسی مخلوق کے سامنے مجھے رسوا نہیں فرمایا, اور اللہ تعالیٰ نے میرا رزق میرے پاس خود بھیجا تاکہ میری آبرو کو محفوظ رکھے اللہ تعالیٰ. یہی ہوتا ہے جب اللہ تعالیٰ کے لیے کوئی اپنے آپ کو وقف کر دیتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس کا نظم خود فرماتا ہے. اور اگر میں اپنے حالات کی تفصیل بیان کروں تو لمبی ہو جائے. وہا انا قد ترى ما آلت حالي إليه. اور اب اللہ تعالیٰ کے فضل سے دیکھیے آپ میری شان, وہ انجام جس تک میری شان پہنچی ہے. ما آلت آل یا من پہنچنا, میری حالت جس مرتبے تک پہنچی ہے اور جو میرا انجام خیر ہوا ہے وہ دیکھیے اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے. وانا اجمعه لك وَأَنَا أَجْمَعُهُ لَكَ بِكَلِمَةٍ وَاحِدَةٍ. اور میں ایک کلمے میں اگر اس کو جمع کرنا چاہوں تو میں ایک کلمے میں اس کو اس طریقے سے جمع کر سکتا ہوں جو اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا, وَاتَّقُوا اللَّهَ وَيُعَلِّمُكُمُ اللَّهُ. تم لوگ اللہ تعالیٰ سے ڈرو اور اللہ تعالیٰ تمہیں علم عطا فرمائے گا. تو تقوی پر اللہ تعالیٰ نے معطوف کیا ہے علم کو. واتقوا اللہ ویعلمکم اللہ اللہ بکل شیء علیم. تو اگر آپ کو علم چاہیے تو اللہ تعالیٰ سے ڈریے, تقوی اختیار کیجیے. فصل حفظ الاوقات واغتنام اللحظات. اوقات کی پابندی اور لمحات کو غنیمت جاننا. فانتبه یا بنیا لنفسی کا. تو اے میرے بیٹے ہوش میں آ جاؤ, بیدار ہو جاؤ اپنے مفاد کے لیے. لنفسی کا وندم علی ما فضا وندم علی ما مضا من تفریقی کا. اور ندامت اختیار کرو, تم شرمندہ ہو جو تمہاری کوتاہی گزشتہ زمانے میں ہوئی ہے اس پر. واجتہد فی الحاق الکاملین ما دام فی الوقت ساعت. اور کوشش کرو کامل لوگوں تک پہنچنے کی, ان کو پانے کی. لحق یلحق لحاقا لحاق غلط کما اظن کما حققت بل هو اللحاق. جب تک وقت میں گنجائش رہے تو کامل لوگوں کے مرتبے تک پہنچنے کی کوشش کرو. واستق غصنك ما دامت فيه رطوبة. اور اپنی ٹہنی کو سینچتے رہو جب تک اس میں رطوبت رہے اس وقت تک.
واذكر ساعتك التي ضاعت فكفى بها عظة. اور تم اپنے اس وقت کو یاد کرو جو ضائع ہو گیا، وہ تمہیں نصیحت دینے کے لیے کافی. ذهبت لذة الكسل فيها، ذهبت لذة الكسل فيها وفاتت مراتب الفضائل. سستی کی لذت تو ختم ہو گئی اور جو کمالات کے مراتب تھے وہ چھوٹ گئے، اور اگر اس وقت میں محنت کر لیتے تو وہ جو تھکت تھی وہ بھی ختم ہو جاتی اور مراتب حاصل ہو جاتی. اللہ تعالیٰ عمل کی توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا.